अस्सलामुअलैकुम प्यारे बहन भाइयों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। देश परदेश से जो भी मेरा प्यारा बहन भाई वीडियो को देख रहा है, उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया। सुबह सुबह का टाइम है और प्यारा सा व्लॉग शुरू कर रहे हैं। आज के व्लॉग में मैं आपके साथ एक बहुत अहम बात करूँगी। ये मैनो बैठी हुई हैं और इतना प्यारा मौसम है। सुबह सुबह अभी बच्चे स्कूल भेजे हैं तो हवा चल रही थी, मौसम बहुत अच्छा था, तो मैंने कहा क्यों नहीं व्लॉग बना लूँ। बात मैंने ये करनी है कि पता नहीं हमारे मुल्क में कैसे लोग हैं और इतने बेहस लोग और इतने खुद गर्ज लोग भी हो सकते हैं। कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसे लोग भी हमारे मुल्क में हो सकते हैं। एक वाक़या आपने अपनी आंखों से देखा होगा, अभी 2-4 दिन ही हुए हैं इसको। ये एक गरीब घर की लड़की की शादी हो रही थी और उस गरीब बच्ची के माँ बाप ने यकीन माने कि 15 साल की जमा पूंजी जो थी वो उस बच्ची के जहेज़ में रख दी कि उसमें क्या कुछ नहीं था, वॉशिंग मशीन तक, कूलर तक, हर चीज़ उसके अंदर मौजूद थी। ठीक है, रिश्ता हुआ, बात पक्की हुई, सारा कुछ हुआ। एन टाइम पे रिश्ते वाले जो लड़के वाले हैं वो बारात लेने नहीं आए। किस बात पे? कि जहेज़ में हमें मोटरसाइकिल चाहिए 125। ये बेहस ही नहीं है तो क्या है? किसी की ज़िंदगी के साथ इतना खेलना। आपको अगर यही कुछ चाहिए तो आप पहले बता दें, लेकिन नहीं। मैं यकीन माने, मैं देख रही हूँ वीडियो, मेरे से देखी नहीं जा रही। इस कदर वो बच्ची रो रही है और बच्ची की माँ भी रो रही है, बाप भी रो रहा है। और वो जो इनका जहेज़ का सामान सारा घर जा चुका था और उसके बाद उन्होंने डिमांड की है मोटरसाइकिल की। उन बेचारों गरीबों ने कहा कि हमारे पास तो मोटरसाइकिल की गुंजाइश नहीं है, लिहाजा हमने जो भी आपको जहेज़ वगैरह दिया इसी के साथ अपनी बच्ची को रुखसत करेंगे। लेकिन उन्होंने नहीं माना, उन्होंने धोखा दिया और ये चले गए बारात लेकर अपनी होटल में और वहाँ पर इंतज़ार करते रहे कि अभी आएंगे दूल्हा बारात लेकर, अभी आएगा। लेकिन कोई दूल्हा नहीं आया, ना कोई दूल्हे का निशान था। ठीक है, 3 घंटे के इंतज़ार के बाद पता चला कि वो हम बारात लेने नहीं आ रहे। और उसके बाद इनकी चालाकी देखें, वो बारात लेकर लड़के के मामू के घर पहुंच गए। ठीक है, ये इनकी पहले की मिली हुई भगत होगी, एकदम से ऐसा तो कुछ भी नहीं होता ना। लड़के के मामू के घर जब गए तो वहाँ से लड़के की मामू की बेटी ब्याह कर ले आए। और ये बेचारी गरीब माँ बाप की बेटी जो इतने सालों से जमा पूंजी कर रहे थे, कतरा कतरा जोड़ रहे थे, सब कुछ कर रहे थे, और लड़की ने मेहंदी भी लगा रखी थी लड़के के नाम की। तो इसके साथ इतना जुल्म क्यों हुआ है? आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि ये जुल्म है या नहीं। इंतहाई जुल्म है, इतना जुल्म है कि मैं आपको बता नहीं सकती। क्योंकि हम खुद भी एक बेटी वाले माँ बाप हैं और बेटी वाला माँ बाप समझ सकता है, बहन का एक भाई समझ सकता है, बाप का एक बेटी का एक बाप समझ सकता है इस तकलीफ़ को, इस दर्द को। उस ख़ानदान पर क्या गुज़र रही है अंदाज़ा ही नहीं लगा सकता इंसान। तो आजकल धोखे, फ्रॉड, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हो गई हैं। जहाँ भी अपने बच्चों के रिश्ते करें, जो भी करें, सब चीज़ें पहले तय करें, पहले क्लियर करें। आजकल किसी पर भी ना भरोसा रखने के काबिल कोई रहा ही नहीं है। किस पे भरोसा रखा जाए और किस तरीके से, किस मुंह से रखा जाए। मैं तो कहती हूँ मेरे सामने हो ना तो इनको ऐसी सज़ा दी जाए कि इनकी अकल टिकाने आ जाए। इस बात पे खैर हुकूमत को भी एक्शन लेना चाहिए। जो जुल्म हुआ है बच्ची के साथ, ये उसको जो है उसको मिलनी चाहिए, सिला उनको मिलना चाहिए कि इतना जुल्म आइंदा किसी के साथ ना करें। ये शादी जो है ना, ये खेल नहीं होती, एक तमाशा नहीं होता, ये गाय भेड़ का सौदा नहीं होता कि आपने कर ली तो चलें जी बात ख़त्म। नहीं, ये सारी ज़िंदगी का मामला होता है। जब 2 लोगों की शादी होती है ना तो सारी ज़िंदगी की उनके साथ मरते वक्त तक उनके जो है ना साथ रहने की उम्मीदें होती हैं, लेकिन उन्होंने उम्मीदें जुड़ने से पहले ही तोड़ दी।
مانے وہ ماں بیچاری رو رہی لڑکی کی اور کہہ رہی ہے کہ میں نے نا 15 سال سے گھروں میں کام کر کر کے قطرے قطرے سے میں نے اپنی بچی کا جہیز بنایا اور میں نے تکیے بنائے، میں اپنی گردن کے نیچے کپڑے رکھ کر سوتی رہی میری بچی کا جہیز تیار ہو جائے۔ اتنا ظلم، یقین مانے ابھی بھی آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں۔ اتنا ظلم نہیں ہونا چاہیے کہیں بھی۔ اور پھر ان کی چالاکی پر چالاکی دیکھیں جی، چالاکی پر چالاکی یہ تھی کہ انہوں نے جہیز تو وصول کر لیا، اینڈ ٹائم پہ ان کو کہہ دیا کہ بھائی ہم بارات لینے نہیں آ رہے۔ جہیز تو ان کے گھر میں پہنچ گیا، اب جو ہے جو انہوں نے سامان جو ہے اس کی دھمکیاں دینی شروع کر دی کہ ہم سامان واپس نہیں کریں گے، کسی نے بھی ہمارے گھر سامان لینے نہیں آنا۔ جی، لڑکے کا جو بھائی ہے ایک کہتا ہے میں پولیس میں ہوں، ایک کہتا ہے میں یہ ہوں، ایک کہتا ہے میں وہ ہوں، تو یعنی کہ اچھے گھرانے کے تھے، جو بھی تھا بہرحال امیر تھے جو بھی تھے، لیکن ان غریبوں کی زندگی کے ساتھ کیوں کھیلا؟ ان کو دھمکیاں دیتے رہے۔ پھر انہوں نے ایک میڈیا کا سہارا لیا، تو اس کی وجہ سے یہ گئے سامان لینے اور ان کو آدھا سامان وصول ہوا، وہ بھی ٹوٹا پھوٹا آدھا سامان وصول ہوا۔ اس سے وہ کیا کریں گے آپ بتائیں مجھے؟ تو ان کی کسی کام کا نہیں رہا نا، کچھ توڑ دیا، کچھ کیا کر دیا، مطلب ایسے رف سا کر کے انہوں نے کوئی چیز کس ڈبے میں ڈال دی، کوئی چیز کس ڈبے میں ڈال دی۔ پوری ویڈیو آپ جا کر اگر دیکھیں نا تو آپ کے بھی آنسو نکل جائیں گے، یقین مانیں۔ اتنی بے حسی نہیں ہونی چاہیے۔ سب باتیں جب سامنے رکھتا ہے نا بندہ تو بندے کو سمجھ آتی ہے کہ ضرور کوئی نہ کوئی چالاکی تھی، کیونکہ ایک دم سے کوئی بھی کسی کے گھر بھی چلے جائیں تو رشتہ تو کوئی نہیں نا دلہن پکڑ کے دے دیتا۔ ان کی یہ سب چالاکی تھی، ہم اس طریقے سے سامان جو ہے اس کو وصول کر لیں گے اور پھر جو یہ رشتہ چھوڑ کر ہم آگے چلے جائیں گے، اور آگے رشتہ جو دلہن تیار تھی اس کو وہ لے کر آ گئے۔ ایسے تو آپ بھی دیکھیں، بیٹیوں والے بہنوں والے ہیں، اور ایسے تو کوئی بھی نہیں دے سکتا، سکا ماموں نہیں کہ سکا بھائی کے گھر بھی آپ اچانک جائیں تو وہ بھی آپ کو رشتہ دینے کے لیے ایک سیکنڈ میں تیار نہیں ہوگا۔ یہ ساری ان کی ملی بھگت تھی۔ ایسے لوگ بھی ہیں۔ میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ خیال کیا کریں، اپنے ارد گرد بھی دیکھا کریں، ایسے ظلم ہو تو ضرور آواز اٹھائیں، اور فیملی میں بھی جب کوئی یہ رشتہ ہوتا ہے، شادیاں ہوتی ہیں تو یہ زندگی کا مسئلہ ہوتا ہے، ساری زندگی کا، ایک دن کا نہیں ہوتا، تو خیال رکھا کریں کہ ایسے درندے لوگوں سے نا جو ہم سب لوگ بچ سکیں، محفوظ رہ سکیں۔ یہ درندگی ہی ہے، اس کو میں درندگی نہیں کہوں گی تو اور کیا کہوں گی۔ آپ لوگوں کی سمجھ میں کچھ آ رہا ہے اس بات کو لے کر؟ مجھے تو بہت زیادہ دکھ ہو رہا ہے اور بہت زیادہ افسوس ہو رہا ہے کہ اس طرح کی چیزیں ہمارے ملک میں کیوں ہو رہی ہیں۔ اس پہ آواز اٹھانی چاہیے، حکومت کو بھی اٹھانی چاہیے، ہم سب کو بھی اٹھانی چاہیے، اور غریب جو ماں باپ ہیں ان کو جو ہے نا، جو ان کو سزا دی گئی ہے نا اس کو ان کو ملنا چاہیے صلہ۔ دیکھیں نا، بیٹی کے ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ ویسے بھی بدنام ہو جاتے ہیں، لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، جیسے ہمارا ملک ایسے ہمارے ملک کے لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ کیا کر سکتا ہے بندہ؟ بس بہت افسوس کے ساتھ میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں، بولنے کے لیے الفاظ بھی نہیں ہیں، یقین مانے دیکھا نہیں جا رہا۔ اس ویڈیو کو آپ جا کر دیکھیں نا تو آپ جتنے بھی دل کے مضبوط ہوں گے نا، آپ کو بھی بہت زیادہ افسوس ہوگا اور آپ بھی رو پڑیں گے۔ تھوڑی دیر ہم یہ سوچیں کہ اگر یہی ظلم ہماری فیملی میں یا ہمارے گھر میں کسی کے ساتھ ہوا تو ہمارے پر کیا گزرے گی۔ سمجھ سے باہر ہوتا ہے یہ سب چیزیں دیکھ کر۔ تو آج مجھے کچھ ویڈیو بنانے کو ایسا کچھ نہیں تھا، میں نے یہ خبر جب سے سنی اور میں نے سوچ لیا تھا کہ صبح میں اس پہ انشاءاللہ ولاگ بناؤں گی۔ ابھی میں نے بچوں کو اسکول بھیجا اور میں ولاگ بنانے بیٹھ گئی۔ کسی کے لیے آواز اٹھانی چاہیے، کسی کی ہیلپ ہو کسی طریقے سے بھی، اتنا ظلم نہیں ہونا چاہیے میرے خیال سے۔ تو آج میں ویڈیو بنا رہی ہوں ایک اور موبائل سے، میں نے نیو موبائل لیا ہے، سب بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو موبائل بھی دکھاؤں گی، اور آج کی ویڈیو کا جو ہے آپ مجھے رزلٹ بتانا کہ کیسا ہے۔ تو چلیں جی، ویڈیو ہماری کافی ہو چکی ہے ماشاءاللہ،
اور ملتے ہیں نیکسٹ व्लॉग میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. بائے بائے.